मोहब्बत है हमारे पास। प्लीज़ लाइक माई चैनल एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आप मुझसे दोस्ती करेंगे? विशाल अहमद ने इसकी सियाह चमकती आंखों में देखते हुए जवाब चाहा। क्यों? सबीन ने कड़े तेरे से देखते हुए कहा। क्यों? मुझे आप जैसी हसीन और ज़हीन लड़की से दोस्ती करने का शौक़ है। साफ जवाब आया था सबीन को। इससे ऐसे ही जवाब की तवक्को थी, लिहाजा तब कर बोली। तो आपको ये सुनकर शौक़ लगेगा कि मुझे आप जैसे लड़कों से दोस्ती करने का कोई शौक़ नहीं है। क्यों मिस सबीन? मुझ में क्या कमी है ये तो आप खुद ही जानें। आप में क्या कमी है? सबीन ने रखाई से जवाब दिया। देखिए, अब आप इतनी भी हंसी नहीं हैं कि मैं आपको ही देखती रहूं। सबीन ने विशाल की बात काट कर कहा। तो इसके बारे में खड़ी शामिन ने इसे कोनी मारी। वो इसकी इस हद तक पहुंची हुई साफ गोई से सख्त नाला थी। आप मेरा मतलब समझ नहीं रही, विशाल ने बड़े ज़ब्त से कहा। क्योंकि मैं आपका मतलब समझना ही नहीं चाहती। आखिर क्यों? बाकी लड़कों से तो आप फ्रैंक की बात कर लेती हैं। बात करने और बात बढ़ाने में बहुत फ़र्क होता है मिस्टर विशाल अहमद। आप मेरी तौहीन कर रही हैं, विशाल ने तिलमिलाकर कहा, लेकिन लहजा नरम था बदस्तूर। हैरत है, आपको अपनी तौहीन भी महसूस होती है? सबीन ने बाकायदा आंखें फैलाकर इसे हैरानगी से देखते हुए कहा। शामिन ने इसे गुस्से से घूरा। क्या समझती हैं आप अपने आप को? अब की बार विशाल को भी गुस्सा आ गया। वही जो मैं हूँ, यानी हसीन और ज़हीन लड़की, है ना? वो बड़ी अदा से बोली। जी नहीं, आप दरअसल एक मगरूर और ख़ुद पसंद लड़की हैं। वो सिलकते लहजे में बोला। अरे वाह, आप तो पूरे सियासतदान निकले। चंद लम्हों में अपना बयान ही बदल डाला। अपनी ज़बान से फिर गए। अरे आप यूनिवर्सिटी में क्या कर रहे हैं? सियासत में जाएं, इलेक्शन लड़ें और असम्बली में कुर्सी पक्की करें। वहाँ आप जैसा खोटा सिक्का भी चल जाएगा। सबीन ने इसकी बेइज्जती की और बदअखलाकी की हद कर दी। मिस सबीन, मैं इससे ज़्यादा तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो गुस्से से बोला। ये आपके आम मर्द होने का सबूत है। अपनी हाओ आप जाएं, क्योंकि आप मेरा खासा वक्त बर्बाद कर चुके हैं। सबीन ने बेनियाजी से कहा। मैं आपकी ज़िंदगी बर्बाद कर सकता हूँ, विशाल ने उसे खौफजदा करना चाहा। ऐसा कहकर आपने अपने मुतालिक मेरी राय पर तस्दीक की मोहर लगा दी है, सबीन ने इत्मीनान से संगी बेंच पर बैठते हुए कहा। विशाल भाई, आप प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा। एक्चुअली आज सबीन की तबीयत कुछ ख़राब है, इसके नोट्स भी गुम हो गए हैं, इसलिए गुस्से में आकर ऑल पॉल बके जा रही है। प्लीज़ आप माइंड मत कीजिएगा। शामीन ने बात संभालने की कोशिश करते हुए जल्दी से बहाना बनाया तो वो मुस्कुराते हुए देखते हुए बोले। शामीन, आप अपनी दोस्त को भी अपनी कुछ वकील लगती हैं। मैं तो आपके कहने पे माइंड नहीं करूँगा, लेकिन आप भी अपनी दोस्त के माइंड मेरे मुतालिक क्लियर कर दीजिएगा, क्योंकि इस हसीन चेहरे पे ये बदगुमानी बदअखलाकी को सूट नहीं कर रही। ओके बाय। विशाल जाते जाते सबीन के चेहरे पर एक गहरी निगाह डालकर गया था। सबीन लम्हे भर को सटपटा गई, मगर फ़ौरन संभल भी गई। क्या ज़रूरत थी तुम्हें ये सब बकवास करने की? जानती हो विशाल अहमद एक मिल ऑनर और इंडस्ट्रियल का बेटा है, वो भी इकलौता। सबसे बढ़कर वो एक मर्द है, और कोई भी मर्द किसी लड़की के हाथों अपनी बेइज्जती बर्दाश्त नहीं करता। वो फ़ौरन अपने मर्द और ताकतवर होने का फ़ायदा उठाते हुए लड़की को बेइज्जत व बेआबरू करके रख देता है। दोस्ती ही करना चाहता था ना वो तुमसे, तो कर लेती। जैसे बाकी यूनिवर्सिटी फेलोज से हाय हेलो वैस है, वैसे विशाल से भी रख लेती, तो क्या बुरा था इसमें जो उसे इतनी खरी खरी सुना डाली। विशाल के जाते ही शान बुरी तरह सबीन पर बरस रही थी। वो समझता है कि हर लड़की इससे दोस्ती की ख्वाहिशमंद है और इस पर फिदा है। इससे बात करने, इसके साथ चलने को अपने एहसास समझती है, जबकि मैं इसे ये बताना चाहती हूँ कि ये इसकी खुशफहमी है। वो कोई तोप नहीं है कि जिधर चलेगा तबाही फैला देगा। वो भी एक आम मर्द है, बस उसे अपने हुस्न का रम है। लेकिन मेरे नज़दीक एक मर्द की वजाहत ही के किरदार की पुख्तगी और मजबूती ही और विशाल अहमद होना हो गली गली मुंडलाने वाले भनूर लेडी कलर है। मुझे ज़रा पसंद नहीं है वो शख्स, सबीन ने सपाट और सिलकते लहजे में जवाब दिया। हालांकि जब वो पहली बार यूनिवर्सिटी आया था तो तुम्हारी निगाहों ने ही इसे यूसुफ सानी और देवला मलाई हुस्न का शाहकार करार दिया था। शामिन ने मुस्कुराते हुए इसे याद दिलाया। हाँ, तब मुझे इसके किरदार और अतवार का इल्म नहीं। बेशक वो ज़ाहिरी हुस्न की दौलत से माला माल है, लेकिन बातनी हुस्न उसकी नापैद है। देखा नहीं तुमने कैसे हर रोज़ नई लड़की के साथ हंसता बोलता नज़र आता है? और परसों तो हम दोनों ने उसे आइसक्रीम पार्लर में अपनी क्लास फेलो जुबैर के साथ आइसक्रीम खाते देखा था।
دونوں ایسے باتیں کر رہے تھے جیسے بہت گہرے رشتے دار میں بندھے ہوں۔ سبین نے سنجیدگی سے کہا، تم جیلس ہوئی نا اسے دوسری لڑکیوں پر مہربان دیکھ کر؟ شامی نے شرارت سے کہا، جیلس ہوتی ہے میری جوتی، میں نے تمہارے سامنے اس کی بے عزتی کی ہے، سبین نے چڑھ کر کہا۔ ویسے وشال احمد تمہیں سوٹ کرے گا، میں اسے شارٹ کر دوں گی تمہیں، سمجھی؟ سبین نے کہا تو وہ ہنس پڑی۔ کریم اور کلثوم بیگم کے 3 بچے تھے، 2 بیٹے اور 1 بیٹی۔ بڑے بیٹے عظیم، دوسرے نمبر پر نعیم تھے اور تیسرے نمبر پر اسما کریم تھیں۔ عظیم اور نعیم کی شادیاں اپنی خالہ پھپھو زاد طاہرہ اور فرزانہ سے ہوئی تھیں۔ عظیم اور طاہرہ بیگم کے 2 بچے تھے، ندیم اور شاہین۔ نعیم کے 3 بچے تھے، فرحین، فہیم اور سبین۔ فرحین کی شادی 3 سال پہلے ندیم سے ہو گئی تھی، اس کا 1 بیٹا تھا، جبکہ شامین کی منگنی فہیم سے ہو چکی تھی اور اس کے امتحانات کے بعد اس کی شادی کا پروگرام تھا۔ سبین کے لیے خاندان سے رشتے تو کئی آ رہے تھے، مگر اس نے امتحانات سے فارغ ہونے تک اپنی شادی کے معاملے کو التوا میں رکھنے کی تاکید کر دی تھی، سو سب نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ ارادہ بڑوں کا یہی تھا کہ سبین اور فہیم کی شادی اکٹھی کی جائے گی۔ سبین اور شامین چونکہ بچپن سے ساتھ رہے تھے، دوکنیا کے بڑے بنگلے میں وہ سب اکٹھے رہتے تھے، آپس میں پیار بھی بہت تھا۔ شامین اور سبین کی آپس میں بہت دوستی تھی، اسکول، کالج اور اب یونیورسٹی میں بھی دونوں ساتھ تھیں اور دونوں MSc کر رہی تھیں۔ اب تو فائنل بھی ختم ہونے والا تھا۔ اسما کریم نے اپنی پسند کی شادی کی تھی، نعیم اور عظیم نے اس شادی کی مخالفت کی تھی۔ سراج اسما کے یونیورسٹی فیلو تھے، اچھے شریف اور متعمل گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ جب ان کا رشتہ آیا تو اسما کی رضامندی اپنے کزن کے رشتے کے بجائے سراج کے رشتے پر لی گئی تھی، جبکہ عظیم اور نعیم کو اسما کے لیے اپنے کزن زاہد پسند تھے۔ وہ اپنی ضد پر اڑ گئے اور اسما نے سراج کے سوا کسی اور شخص کو اپنی زندگی میں شوہر کی حیثیت سے قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ کریم اور کلثوم بیگم کو سراج میں کوئی کمی نظر نہیں آئی، سوائے اس کے کہ وہ اس کے خاندان کے نہیں تھے۔ بہت سوچ بچار کے بعد اسما کی خوشی کو دیکھتے ہوئے انہوں نے سراج کا رشتہ قبول کر لیا اور یوں اسما کی شادی سراج سے ہو گئی۔ اسما کی شادی کے 4 سال بعد کریم اور کلثوم زندہ رہے۔ اسما کا میکے آنے جانے کی زندگی تک رہی، کیونکہ دونوں بھائی بظاہراً ان سے سلام دعا کر لیتے تھے مگر دل سے اس رشتے سے خوش نہ تھے۔ پھر سراج کا کینیڈا کا ویزا لگ گیا تھا، انہیں وہاں بہت اچھی ملازمت مل گئی تھی، سو وہ اسما کو اور اپنے دونوں بیٹوں کو ساتھ لے گئے تھے کینیڈا۔ وہاں جا کر اسما نے دونوں بھائیوں سے رابطہ رکھنے کی کوشش کی، مگر جب ان کی جانب سے کوئی رد عمل ظاہر نہ ہوا تو اسما نے بھی فون اور خط کا سلسلہ منقطع کر دیا، لیکن ہر سال عید پر مبارکباد کے کارڈ دونوں بھائیوں کو بھیجا کرتی تھی۔ سبین اور شامین کے علاوہ دیور کزنس بھی اپنی پھپھو کو ان کی تصویروں اور عید کارڈ کی بدولت جانتے تھے۔ ندیم اور فہیم کا بچپن اسما کے بچوں کے ساتھ گزرا تھا، تصویریں بھی تھیں، وہ بھی پرانی یادیں ہر سال عید کارڈ موصول ہونے پر تازہ کرتے تھے۔ اسما کا تذکرہ کریم والے سے ختم نہیں ہوا تھا۔ اب تو دونوں بھائیوں کو بھی بے جا ضد اور ناحق ناراضگی پر افسوس ہونے لگا تھا۔ ان کے دل میں اسما سراج کی محبت بہت شدت سے اٹھ رہی تھی، وہ ان سے شرمندہ تھے، وہ اسما کو دیکھنا چاہتے تھے، ان سے ملنا چاہتے تھے، اپنی ضد اور رویوں کی معافی مانگنا چاہتے تھے، لیکن رابطے کی ہمت نہ تھی اور نہ ہی مکمل پتہ تھا۔ بہت پہلے اسما نے اپنا ایڈریس لکھا تھا جو کھو گیا تھا، اس کے بعد ان کے عید کارڈ پر آنا کا کینیڈا کا گھر کا ایڈریس بھی کبھی لکھا ہوا نہیں آیا۔ اب تو وہ اسما کی واپسی کی ان سے رابطے کی دعائیں مانگنے لگے تھے۔ اسما بہت خوبصورت تھیں، سبین، فہیم اور شامین کو ان سے ملنے کا بہت شوق تھا اور افسوس بھی تھا کہ ان کے بڑوں نے پسند کی شادی کا ایشو بنا کر ان سے قطع تعلق کر لیا۔ ہیلو گرلز، کیسی ہیں آپ؟ وشال اپنے دوست جنید کے ساتھ ان دونوں کے سامنے موجود تھا اور سبین کو دیکھتے ہوئے پوچھا، ہم ٹھیک ہیں وشال بھائی، آپ کیسے ہیں؟ شامین نے اخلاقیات نبھاتے ہوئے جواب دیا تو وشال نے سبین کے چہرے کو بغور دیکھ کر کہا، یہ تو آپ اپنی دوست سے پوچھیے جن کا موڈ آف لگ رہا ہے، کچھ دیر پہلے تو اس کا موڈ ٹھیک تھا۔ شامین نے سبین کو دیکھ کر کہا، گویا مجھے دیکھ کر آف ہو گیا ہوگا۔ وشال نے سنجیدگی سے بولا، جب آپ یہ بات جانتے ہیں تو کیوں چلے آتے ہیں میرے سامنے؟ جائیے ان کو اپنے درشن کرائیے جن کا موڈ آپ کو دیکھ کر خوشگوار ہو جاتا ہے۔ سبین نے بے مروتی کی حد کرتے ہوئے رکھ رکھائی سے کہا، جیسا سنا تھا ویسا ہی پایا ہے۔ جنید نے سبین کو دیکھتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ کیسا سنا تھا آپ نے میرے بارے میں؟ اور مسٹر وشال، آپ کو کس نے اجازت دی ہے کہ آپ اپنے دوستوں سے میرے متعلق گفتگو کریں؟
میں غیر مردوں کی گفتگو کا موضوع بنوں، یہ بات مجھے قطعی ناپسند ہے۔ سبین نے وشال کو غصے سے دیکھتے ہوئے کہا، آپ تو شامین سسٹر کے ساتھ مجھے دلکش لگ کرتی ہیں، کیوں نہ؟ تو اس طرح جنید میرا بیسٹ فرینڈ ہے، اس سے میں اپنی ہر بات شیئر کرتا ہوں، اور اسے ہی میں نے بتایا ہے کہ میں آپ سے محبت کرتا ہوں۔ وشال نے نہایت دھیمے لہجے میں جواب دیا، مسٹر وشال احمد، یہ لفظوں کا جال ان پر پھینکو جو تمہاری اس قسم کی باتیں سن کر خوش ہوتی ہیں۔ آئندہ مجھے یہ خرافات بد سنانا، ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ سبین نے غصیلے لہجے میں جواب دیا اور کلاس روم کی جانب تیزی سے قدم بڑھا دیے۔ ناچار بوکھلائی ہوئی شامین کو بھی اس کی تقلید کرنی پڑی۔ وشی یار، تو اس لڑکی کے لیے پاگل ہو رہا ہے، جنید نے جھرجھری لے کر کہا۔ پاگل ہو نہیں رہا میرے دوست، اس لڑکی نے مجھے پاگل کر دیا ہے، وشال نے گہرا سانس لے کر بے بسی سے جواب دیا۔ تھینک یو فرینڈس، آگے کی اسٹوری سننے کے لیے پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئیکن کا بٹن دبانا بالکل نہ بھولیں۔